Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Myself is Taut Nawaz. I'm teaching in Department of Political Science, Bahuddin Zakariya University, Multan, as a visiting lecturer. I'm teaching the course of Human Resource Management in Bachelor's Public Administration 4th semester. स्टूडेंट्स, हमारा जो आज का टॉपिक है वो है लीडरशिप. तो लीडरशिप के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं. लीडरशिप जो है, इट इज़ द एबिलिटी टू डेवलप अ विजन दैट मोटिवेट्स अदर्स टू मूव विद अ पेशेंट टुवर्ड अ कॉमन गोल. कि लीडरशिप जो है वो एक ऐसी एबिलिटी है, एक ऐसी काबिलियत है जो कि एक विजन को, एक गोल को जो है डेवलप करती है. और वो जो गोल है, जो विजन है, वो मोटिवेट करता है दूसरों को ताकि वो मूव कर सकें वो उस गोल की तरफ, ठीक है, उस कॉमन गोल की तरफ जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत ज़रूरी है. इसी तरह से लीडरशिप जो है वो एक ऐसा प्रोसेस है जो कि एक पर्सन इन्फ्लुएंस करता है दूसरे पर्सन को, ठीक है. यानी कि एक लीडर है, वो अपने सबऑर्डिनेट्स को और या अपने फॉलोअर्स को क्या करेगा, उनको इन्फ्लुएंस करेगा, ठीक है, ताकि वो अपने जो उनके गोल्स हैं, ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स हैं, टारगेट्स हैं, उनको अचीव कर सकें और अपनी ऑर्गेनाइजेशन को जो है एक ट्रांसपेरेंट वे में जो है रन कर सकें. इसी तरह से डेफिनेशंस को देख लेते हैं लीडरशिप की. चैमर्स ने जो डेफिनेशन दी है लीडरशिप की, वो कहता है कि इट इज़ द प्रोसेस ऑफ सोशल इन्फ्लुएंस इन विच वन पर्सन कैन इनलिस्ट द एड एंड सपोर्ट ऑफ अदर्स इन द अकम्पलिशमेंट ऑफ अ कॉमन टास्क. इसी तरह से कैथ ने जो है डेफिनेशन दी है लीडरशिप की. कैथ कहता है कि लीडरशिप इज़ अल्टीमेटली अबाउट क्रिएटिंग अ वे फॉर पीपल टू कंट्रीब्यूट टू मेकिंग समथिंग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैपन. इन दोनों डेफिनेशंस में आप एक चीज़ देख सकते हो कि एक ऐसा प्रोसेस है लीडरशिप जो कि सोशल इन्फ्लुएंस करता है वन पर्सन टू अनदर. यानी कि एक लीडर है, वो अपने फॉलोअर्स को, ठीक है, या दूसरे लोगों को क्या करेगा, उनको इन्फ्लुएंस करेगा, मुतासिर करेगा, ठीक है ना. और कैसे मुतासिर करेगा, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गोल्स को अचीव करने के लिए, ठीक है, किसी गोल को या टारगेट को अचीव करने के लिए, उसको अकम्पलिश करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन में. इसी तरह से 4 फैक्टर्स हैं लीडरशिप के, उनके ऊपर बात कर लेते हैं. अब यहाँ पे आप देखो कि एक सिचुएशन है, ठीक है. अब सिचुएशन में क्या हो रहा है कि कम्युनिकेशन हो रही है किसके दरमियान, एक लीडर और फॉलोअर के दरमियान. जो लेडी हैं वो लीडर हैं और जो ओल्ड मैन हैं वो फॉलोअर हैं, और वो दोनों आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं किसी सिचुएशन पे. जी, अब यहाँ पे इनकी डेफिनेशंस बता दी गई हैं. लीडर जो है उसको हॉनेस्ट होना चाहिए, ठीक है. यहाँ पे जो फर्स्ट थिंग है, यू मस्ट हैव एन हॉनेस्ट अंडरस्टैंडिंग ऑफ हु यू आर. यानी कि जो लीडर है उसको मालूम होना चाहिए कि वो किस ऑर्गेनाइजेशन के लिए क्या काम कर रहा है, उसकी ऑर्गेनाइजेशन का मेन पर्पस क्या है, ठीक है, उसको अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए क्या करना है, व्हाट ही कैन डू, व्हाट ही हैव टू डू, ठीक है. उसको हॉनेस्ट होना लाजमी है. यानी कि अगर वो अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एज अ लीडर काम कर रहा है तो उसको अकाउंटेबल होना लाजमी है, हॉनेस्ट एबल होना लाजमी है, ठीक है, ताकि वो सक्सेसफुली अपने फॉलोअर्स को जो है कन्वेंस कर सके, ठीक है, ताकि उसके जो फॉलोअर्स हैं वो कन्वेंस हों और वो उस जो टास्क है या जो गोल है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर उसको अचीव कर सकें. जी, इसी तरह से फॉलोअर्स हैं. फॉलोअर्स में क्या है, फॉलोअर्स वो पीपल्स होते हैं, वो लोग होते हैं जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अपने लीडर को फॉलो अप कर रहे होते हैं. उनका लीडर जो उनको टास्क दे रहा होता है, जो उनको ऑब्जेक्टिव्स बता रहा होता है, जो उनको गोल्स बता रहा होता है, उन गोल्स को, उन ऑब्जेक्टिव्स को उन फॉलोअर्स ने क्या करना होता है, अचीव करना होता है. तो उसके लिए फॉलोअर्स के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी नीड्स को, इमोशंस को और मोटिवेशंस को अंडरस्टैंड कर सकें, ठीक है, कि हमारे क्या नीड्स हैं ऑर्गेनाइजेशन की, क्या इमोशंस हैं हमारी, क्या हमारी मोटिव्स हैं जिनको हमने अचीव करना है. इसी तरह से बेटे होती है कम्युनिकेशन. कम्युनिकेशन जो है, इट इज़ द नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, ठीक है. ऑर्गेनाइजेशन में क्या हो रही होती है, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन की वो बात कर रहे हैं कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होती है. फॉर एग्जांपल कि अगर आप एक लीडर हो और आप एक एग्जांपल सेट कर देते हो कि कम्युनिकेट टू योर पीपल दैट यू वुड नॉट आस्क देम टू परफॉर्म एनीथिंग, कि आपने उनको नहीं बताना
کہ انہوں نے کوئی چیز پرفارم کرنی ہے کہ دیٹ یو وڈ ناٹ بی ولنگ ٹو ڈو، اور ان کو آپ نے یہ بھی نہیں بتانا کہ آپ اس چیز کو کرنے کے لیے ولنگ رکھتے ہو. بیڈ کمیونیکیشن ہارم دا ریلیشن بٹوین دا لیڈر اینڈ امپلائی، کہ جو بیڈ کمیونیکیشن ہوتی ہے، جو بری کمیونیکیشن ہوتی ہے، وہ کیا کرتی ہے، وہ ہارمفل ہوتی ہے ایک ریلیشن شپ کے لیے. کس کے درمیان؟ لیڈر اور امپلائی کے درمیان. جی اسی طرح سے جو فورتھ ون ہے بیٹے وہ ہے سچویشن کا فیکٹر. سچویشن میں کیا ہے کہ وی مسٹ یوز آور ججمنٹ، ہمیں اپنی ججمنٹ کو جو ہے یوز کرنا ہوگا کہ ٹو ڈیسائیڈ دا بیسٹ کورس آف ایکشن، کہ ہمارے پاس ایسا کون سا ایکشن بیسٹ ہے جس کی وجہ سے ہماری آرگنائزیشن جو ہے وہ اپنے گولز کو اچیو کر سکتی ہے. ٹھیک ہے، اور ایسا کون سا بیسٹ ایکشن ہے جو کہ ہماری لیڈرشپ سٹائل کے ساتھ فٹ ہے. جو ہماری کوئی بھی اگر سچویشن ہے ہمارے آرگنائزیشن کے اندر، بیڈ سچویشن ہے، گڈ سچویشن ہے، اس کے اندر ہم کون سے لیڈرشپ سٹائل کے ساتھ جو ہے ہم اپنے ڈیسیجنس کو جو ہے، اپنی ججمنٹس کو جو ہے بہتر بنا سکتے ہیں. جی بیٹے اسی طرح سے ہمارے پاس 3 سٹائلز ہیں لیڈرشپ کے، جو کہ بہت امپورٹنٹ اور میجر سٹائلز ہیں لیڈرشپ کے. دا فرسٹ ون از دا اتھارٹیئن، جس کو ہم ایٹوکریٹک بھی کہتے ہیں. دا سیکنڈ ون از دا پارٹیسپیٹو، جس کو ہم ڈیموکریٹک بھی کہتے ہیں. اینڈ دا تھرڈ ون از دا ڈیلیگیٹو اور فری رائن. جی بیٹے ایٹوکریٹک کیا ہوتا ہے کہ ایسی اس میں جو ہے اتھارٹیئن جو لیڈرز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اتھارٹیئن لیڈرز کون ہوتے ہیں؟ جو کہ اکیلے ڈیسیجنز بنا رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اور جو پاور ہے وہ سینٹرلائزڈ ہوتی ہے صرف 1% کے پاس، کہ جو بھی وہ ڈیسیجن میکنگ کریں گے وہ ایز اے لیڈر خود کریں گے. ان کے پاس اتھارٹی ہے، انہی کے پاس پاور ہے، اور پاور جو ہے ان تک محدود ہے، لیمیٹڈ ہے، اور جو بھی وہ ڈیسیجنز کریں گے وہ خود ہی کریں گے. اور جو ڈیسیجنز ہوں گی وہ انفورسڈ ہوں گی یوزنگ ریوارڈز اینڈ دا فیئر آف پنشمنٹ، کہ جو بھی وہ ڈیسیجنز بنائیں گے وہ کس کی شیپ میں ہوں گی؟ ریوارڈز اینڈ دا پنشمنٹ، کہ اگر کسی نے اچھا کام کرا تو اس کو ریوارڈز دیے جائیں گے، اگر کسی نے برا کام کیا تو اس کو پنشمنٹ دی جائے گی. اور اس کو جو ہے اس لیڈرشپ جو سٹائل ہے یہ، اس کو ابیوزو اور ان پروفیشنل سٹائل بھی کہتے ہیں، کہ اس میں جسٹ یعنی کہ یس باس والا کنسیپٹ آ جاتا ہے، کہ باسنگ پیپل اراؤنڈ، کہ یس باس نو باس. ٹھیک ہے، نو باس کو تو اگر وہ فالو کریں گے تو ان کو پنشمنٹ ہوگی، اگر وہ یس باس کریں گے تو ان کو ریوارڈ ملے گا. تو یعنی کہ یس مین شپ کا کنسیپٹ اس میں آ سکتا ہے. جی دا سیکنڈ ون از دا ڈیموکریٹک. بیٹے ڈیموکریٹک جو ہوتا ہے اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو پارٹیسپیٹو لیڈر ہے، ٹھیک ہے، وہ انکلوڈ کرتا ہے 1 or more امپلائیز ان دا ڈیسیجن میکنگ پروسیس. کہ پارٹیسپیٹو لیڈر جو ہے، جیسے نام میں بتایا گیا ہے پارٹیسپیٹ، ٹھیک ہے، اب اس میں جو لیڈر ہے وہ ایک یا ایک سے زیادہ امپلائیز کو کیا کرتا ہے؟ ڈیسیجن میکنگ کے پروسیس میں انوالو کرتا ہے. اس میں کمیونیکیشن فلو ہوتا ہے کہ آپ اپنی رائے دیں. مثال کے طور پہ جیسے داؤد نواز ہے وہ لیڈر ہے، ٹھیک ہے، اب داؤد کے پاس 2 لوگ ہیں، لائک علی ہے، احمد ہے. اب علی اور احمد کو جو ہے داؤد نے کہا کہ آپ میرے ساتھ ایک جو ہے پارٹیسپیٹ کرو، ہم نے کوئی پالیسی بنانی ہے، ہم نے ایک ڈیسیجن میکنگ کرنی ہے، اور آپ لوگ میرے ساتھ پارٹیسپیٹ کرو. اب داؤد کے ساتھ جو علی اور احمد ہیں وہ دونوں فریلی کیا کریں گے؟ کمیونیکیٹ کر سکیں گے، اپنی سجیشنز دیں گے. ٹھیک ہے، اسی طرح سے جو پارٹیسپیشن ہوتی ہے وہ انکریج کرتی ہے ممبرس کو. ٹھیک ہے، ممبر کمٹمنٹ کو جو ہے وہ انکریج کر رہی ہوتی ہے تاکہ وہ فائنل ڈیسیجن لے سکیں. اور یہ ایک اچھی ایگزامپل ہے اور ایک اچھا سٹائل ہے لیڈرشپ کا. جی بیٹے دا تھرڈ ون از دا لیزس فیئر سٹائل. اس میں کیا ہو رہا ہوتا ہے کہ جو لیڈر ہے وہ اپنی پاورز کو کیا کرتا ہے؟ اپنے سب آرڈینیٹس کو دے دیتا ہے، اپنے فالوورز تک دے دیتا ہے، تاکہ وہ اس کے جو فالوورز ہیں، جو اس کے سب آرڈینیٹس ہیں، وہ ڈیسیجن میکنگ کر سکیں، وہ پالیسی میکنگ کر سکیں. مگر اس میں کیا ہو رہا ہوتا ہے کہ جو لیڈر ہے وہ اسٹل رسپانسیبل ہے، کہ جو بھی ڈیسیجن میکنگ ہو رہی ہے، جو بھی پالیسی بن رہی ہے، وہ اس کے لیے رسپانسیبل رہے گا. کہ داؤد کہتا ہے کہ علی اور احمد یا جو ہے مس نورین، میں آپ تینوں کو کیا کرتا ہوں؟ اپنی پاورز دے دیتا ہوں کہ آپ لوگ ڈیسیجنز بناؤ، پالیسیز بناؤ. علی، احمد اور مس نورین جو ہیں، اگر وہ جو بھی پالیسی بنائیں گے، جو بھی ڈیسیجن میکنگ کریں گے، اس میں جو مسٹر داؤد ہے وہ رسپانسیبل رہے گا اس ڈیسیجن اور اس پالیسی کے لیے جو کہ اس کے فالوورز نے بنائی.
اور اس میں کیا ہو رہا ہوتا ہے کہ دس از یوزڈ وین امپلائیز آر ایبل ٹو اینالائز دا سچویشن. اور یہاں پہ جو ایک بات یاد رکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ جو فالوورز ہیں، جو امپلائیز ہیں، جو سب آرڈینیٹس ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس قابل ہوں کہ وہ سچویشن کو انالائز کر سکیں، وہ اس سچویشن کے اکارڈنگلی کام کر سکیں جو کہ ان کے لیڈر نے ان کو دی ہے. تھینک یو اسٹوڈنٹس، جزاک اللہ.